ناظرین السلام علیکم، سی ٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا استقبال ہے۔ ناظرین السلام علیکم، سی ٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا استقبال ہے۔ درگاہ حضرت سید لگن شاہ ولی بابا رحمت اللہ علیہ موتی محل گولکنڈہ کے عرس تقاریب کا 14 نومبر سے آغاز عمل میں آیا۔ اس موقع پر جشن میلاد النبی بھی منایا گیا۔ پیش ہے یہ رپورٹ۔ قدم ہے خدا کی، خدا ہی نہ ہوتی ہے۔ اللہ نے جب جب بھی کرم ہم پہ کیا ہے، درکار دو عالم کے وسیلے سے کیا ہے۔ اللہ نے جب جب بھی کرم ہم پہ کیا ہے، درکار دو عالم کے وسیلے سے کیا ہے۔ او چشم بصیرت تو ذرا غور سے دیکھو، ہر چہرے پہ ہے مجبور کرا ہوں، مجبور کرا ہوں۔ میں دیکھ رہا ہوں شیطان کی جانب، اور میرا خدا میری طرف دیکھ رہا ہے، اور میرا خدا میری طرف دیکھ رہا ہے۔ نام ہے جو بات کر لوگوں انسان کے پردے جب خدا کو ہو رہا ہے، مر مر کے لیے اس کا ادا کر رہے ہیں۔ امت پر جو احسان محمد نے کیا ہے، امت پر جو احسان محمد نے کیا ہے۔ اور کافی نارا کے قلب تو دیکھو، اور کافی کو بھی کامانے سرکار ملا ہے، کافی کو بھی کامانے سرکار ملا ہے، جو اس محمد میں گرفتار ہوا ہے۔ رکھتے چلے علاقے ہیں ہم میرے اجدوان ہوتے آئے ہو رہے ہیں، یہ آئے بنا پہلے Yeah.
Thank you.